बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कार सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आज के एपिसोड नंबर 36 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद ईसाईयत का मज़हब कैसे अरूज चढ़ा और आज हम बताएंगे ईसाईयत मज़हब के अरूज के वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 70 साल पहले ज़माने फ़ितरा में जज़ीरा अरब के हालात किस किस्म के थे। जज़ीरा अरब इस तमाम मुद्दत में बाकी मज़ाहिब दुनिया से अलग नज़र आता था। यहाँ मुख्तलिफ़ मज़ाहिब की कशमकश थी, नापैरानी ताकती की इजादारी। अरब के वहादिया नशीन अपनी कदीम तहजीब के मुताबिक निहायत सादा ज़िंदगी गुजार रहे थे। उन्हें किसी गैर मुल्की ताकत का सलत कबूल ना था, ना किसी और तहजीब व नज़रिए को कबूल करने से उन्हें कोई दिलचस्पी थी। इस जज़ीरा नुमा का हमल वक़ू भी ऐसा था कि बैरूनी हालात इस पर कम ही असर अंदाज हो सकते थे। इससे मशरक़ में खलीज फ़ारिस की पट्टी है जिसने इसे ईरान से जुदा कर रखा है। महरब में बहरिया अहमर है जो इसे अफ्रीका से हमाहोश नहीं होने देता। जनूब में बहरा हिंद की बेकरार वसीयतें हैं जिन्हें पार करके हिंदुस्तान के साहलों पर उतरना जाम जो खुलम का काम है। सिर्फ शुमाल में ये खुशी से मिला हुआ है। यहाँ शाम का इलाका इसके और बहरे रोम के दरमियान हायल है। इस तरह कोई यूरोपी जहाज़ ना बराह रास्त अरब के साहिल पर उतर नहीं सकता। इस जज़ीरा नुमा में हर इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी नबी के माबूद होने की खबर नहीं मिली। हाँ, इसके अतराफ़ में बहुत ज़्यादा नबी गुज़रे हैं। इस दौरान अरब के बादिया जानसीन हज़रत इब्राहीम इस्माइल अलैहिस्सलाम की दीन की बाक़ियात को जिनमें ताग़ीज़ व तबल के सबब अनगिनत शर्किया बातें दाखिल हो चुकी थीं, सीने से लगाए यमन से शाम के दरमियान सहरा पैमानी करते नज़र आते। अरब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल थे। इनका कदीम तरीन तबका अरब बायदा था जो हज़ारों बरस कबल मिट गया था। इनमें से कौम आद, कौम समूद, कौम तलसम और जदीद जैसी 2-4 कौमों के सिवा किसी की तारीख़ महफूज नहीं रही। इसका दूसरा तबका अरब आर्या था जो फुस्तनान बिन आबिर की औलाद थे। ज़बान में महारत और फसाहत व बलागत की वजह से उन्हें अरबी आवाज़ बात करने वाले कहा जाता था। इसका असल वतन यमन और इसके गर्दनवाह के इलाके थे। जज़ीरा अरब के असल कदीम बाशिंदे यही लोग थे और अरब होने की हैसियत से उनकी नस्ल सबसे खालिद थी। उन्होंने बड़ी बड़ी हुकूमतें कायम की थी और शहर आबाद किए थे जिनकी आन बान के किस्से कदीम तारीख़ अरब में महफूज रहे। अरबों का तीसरा तबका मुतहरबा था जो लोग हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से थे। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहातानियों के कबीले बनु जुड़हिम के सरदार मजाज की बेटी से शादी की थी जिससे उसके 12 लड़के पैदा हुए थे। इनमें से नाहिब और कैदरार गैर मामूली सलाहियतों के मालिक थे। नाबिद ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद उनकी जगह खाना काबा और जमजम के चश्मे की देखभाल की जिम्मेदारी संभाली। अल्लाह ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल में बहुत बरकत डाली थी। जल्दी उनकी तादाद इतनी हो गई कि उन्हें माश के लिए मक्का से बाहर निकलना पड़ा। आखिरकार नस्ल इस्माइल में अदनान का ज़हूर जो काबिलियत और शोहरत के लिहाज से तारीख़ अरब की मुमताज़ तरीन फर्द है। इनका सिलसिला नस्ल सबसे ज़्यादा महफूज माना जाता है। अदनान के बाद ही अरबों में बनु किहतान और बनु अदनान की तकसीम नुमाया हुई जो ज़माने के गुजरने के साथ साथ पुख्ता तर होती चली गई, हत्ता कि खुली दुश्मनी में तब्दील हो गई। इनकी जंगी अलामात भी अलग अलग थीं। ख़तानी जर्दा परचम और ज़र अमामे इस्तेमाल करते थे। अदनानी सुर्ख परचम और सुर्ख अमामे पहनते थे। अदनान की औलाद में मुअद बिन अदनान ने बड़ा नाम पाया। मुअद ही दौर में शाम पर पुख्त नसर का हमला हुआ था जिसमें अरब में बादर नहुस्ता मावन बने थे। मुअद के बेटों में मिस्र का नाम और आके तारीख़ में खूब चमका। उनकी नस्ल में कहर बिन मालिक वो शख्स है जिनकी औलाद कुरैश के नाम से मशहूर हुई। जज़ीरा अरब की वसत में आबाद अरबियों की सियाही तश्कीलात ज़्यादातर कबाइल की हद तक ही थी। बाज़ औक़ात दूर दराज या ज़्यादा कबीले किसी खालिद मकसद के लिए महत भी हुआ जाते थे। बाकायदा हुकूमतें सिर्फ जज़ीरा अरब के अतराफ़ में थीं, जैसे जनूबी अरब में सल्तनत यमन, शुमाल मशरिक़ में मुमलकत हीरा और शुमाल मग़रिब में मुल्कत अख्तान। ये मुमलकतें जन मखसूस ख़ानदानों के मातहत चल रही थी। जैसे यमन में मुमलकत सबा आल कहतान के पास थी। कबाइल की सियादत में बाज़ ख़ानदान नामूर थे जैसे बनु अदनान की क़यादत कुरैश के हाथ में थी। तक आपको पता चला होगा कि कुरैश का वजूद कैसे आया। नाज़रीन का कौम सबा मालूक के खमीर और ताबे के बारे में आपको बताते हैं। जज़ीरा अरब के जनूब में मुमलकत सबा 8 सदियों 950 काफ मीम से 15 काफ मीम तक कायम रही। इसका बानी ख़तान बिन आबिर औलाद नूह में से वो पहला शख्स था जो यमन आकर आबाद हुआ और अपनी रियासत कायम की। जैसे इसके पड़पोते सबा ने मुसलसल फतूहात के ज़रिए एक बड़ी सल्तनत में तब्दील कर दिया। इसने मारिब के
مکار پر ایک عجوبہ روزگار بنوا کر اس سے 70 نہریں نکالی اور یوں یمن کا ایک وسیع و عریض رقبہ سیراب ہو کر مملکت سبا کی خوشحالی کا ذریعہ بنا۔ سبا کا بیٹا حمیر اس کا جانشین ہوا اور آئندہ سبا کے کئی نامور بادشاہ اس نسل سے ہوئے۔ سبا کی چوتھی پشت سے نسا اول حارث نے بہت شہرت پائی۔ پھر اس کے بیٹے ساب نے مشرق و مغرب میں بڑے بڑے ملک فتح کیے اور ذوالقرنین کے لقب سے مشہور ہوا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بقول قرآن مجید میں اسی ذوالقرنین کا ذکر ہے۔ واللہ علم۔ وقت گزرنے کے بعد قوم سبا کا عروج بڑھتا گیا۔ زراعت کے ساتھ ساتھ تجارت میں بھی یہ قوم ہر طرف چھا گئی۔ بحر و بر میں یمن سے شام تک اس کے تجارتی قافلوں کی ریل پیل ہو گئی۔ ہندوستان اور مشرق کا ماش یمن کے ساحل پر اترتا اور مقامی لوگ اسے شام لے جا کر خوب نفع کماتے۔ سبا کی اولاد میں سے 9ویں پشت پر بلقیس بنت شرخیل نے مملکت سبا اقتدار سنبھالا اور پورے 20 سال بڑی آن بان سے حکومت کی۔ قوم سبا سورت کی پرستش کرتی تھی مگر بلقیس نے ہر سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا تھا، جو آپ کو ہر سلیمان علیہ السلام کے واقعے میں سیریز فرام آدم ٹو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پوری تفصیل سے بتا چکا گیا ہے۔ اگر آپ اس کو سننا چاہتے ہیں تو پچھلی ایپیسوڈ میں ہر سلیمان علیہ السلام کو سرچ کر کے آپ اس کی تفصیل سن سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر سبا بلقیس نے اسلام قبول کر لیا، جس کا قرآن مجید میں ذکر ہے، مگر عمومی طور پر قوم سبا اپنی بد عقیدے پر جمی رہی۔ ثروت اور خوشحالی اس کی بے فکری اور ناشکری کا سبب بھی بن گئی تھی۔ قوم کو سفر و غزر میں عیش و آرام کے اس قدر سامان میسر تھے کہ لوگ ناشکری کر کے مشقت اور تکلیف کی تمنا کرنے لگے تھے۔ آخر اس ناشکری کا وبال آیا۔ ان کا مشہور زمانہ بند سدھ معارب ٹوٹ گیا۔ مملکت کا دارالحکومت معارب پانی کے دھارے میں غرق ہو کر بے نام و نشان ہو گیا۔ سیلاب نے مملکت سبا کی آبادی اور معیشت کو اس طرح تہس نہس کر دیا کہ لوگ ترک وطن پر مجبور ہو گئے۔ اس طرح مملکت سبا کا خاتمہ ہو گیا۔ مملکت سبا کے خاتمے کے بعد یمن میں آل سبا کے مختلف رئیسوں نے چھوٹے چھوٹے قلعوں اور بستیوں میں الگ الگ حکومتیں قائم کر لیں۔ ان میں ملکوت خمیر کی سلطنت تباہ و آہستہ آہستہ طاقتور ہو گئی، جو 115 سال قبل از مسیح قائم ہوئی تھی اور اس کا ہر بادشاہ تبسا کہلاتا تھا۔ بحر امر کے ساحل سے حضر موت تک ان کی حکومت تھی، جو بعد میں نہ صرف یمامہ حجاز بلکہ ایک دور میں ایران، خسران اور وسط ایشیا تک پھیل گئی تھی۔ ملک سبا کے برخلاف تابہ کار رجحان رازات و تجارت کی طرف نہیں بلکہ فتوحات اور لشکر کشی کی طرف تھی، یعنی وہ زراعت میں اتنی دلچسپی نہیں لیتے تھے جتنی لشکر کشی اور فتوحات پر تھی۔ تباہا میں شمیر، ابو قریب، طبس اوسط اور ایسے ہی بن حسان ازر، حارث بن عمرو بہت مشہور ہیں۔ حارث بن عمرو نے یہودی مذہب قبول کر لیا تھا، جس کی وجہ سے یمن میں سرکاری مذہب یہودیت قرار پایا۔ اسی وجہ سے اس کے نسل اگلے بادشاہ یوسف زونو اس نے عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق خالص توحید کا عقیدہ رکھا۔ خالصی توحید کے عقیدہ رکھنے والے نجران کے ہزاروں شہریوں کو آگ کی خندقوں میں گرا کر قتل کرا دیا۔ یہ بھیانک ظلم شاہان خمیر کے مکمل زوال کا پیش خیمہ ثابت ہوا اور یوں زونو اس کی حکومت اہل حبشہ کی یلغار کے سامنے دم توڑ گئی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بقول یہ واقعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدات باسعادت سے تقریباً 70 سال پہلے کا ہے۔ اس طرح بنو خمیر کی حکومت کا دورانیہ 115 کاف میم سے 500 عین تک کل 615 سال بنتا ہے۔ اس عرصے میں کل 26 بادشاہوں نے حکومت کی۔ یمن پر حبشیوں کا تسلط اور سیح بن ذی کی تحریک آزادی بڑی کام آئی۔ بنو خمیر کے بعد یمن میں اہل حبشہ کی حکومت 72 سال تک قائم رہی، جس میں 4 حکمران گزرے۔ پہلا حکمران اریات، دوسرا ابرہہ جس نے مکہ پر حملہ کیا تھا۔ ان دونوں کی حکومت طویل رہی۔ ابرہہ کے بعد اس کا بیٹا یکسوم اور پھر دوسرا بیٹا مسروق حکمران بنے۔ دونوں کو تھوڑے ہی دن ملے۔ یاد رہے کہ یمن کے یہ حبشی حکمران خود مختار نہیں تھے، بلکہ ان کی حیثیت حبشہ کے بادشاہ کے گورنر کی تھی۔ خود حبشہ کا بادشاہ عیسائی ہونے کے ناطے کیسر کا باج گزر تھا۔ آخر یمن کے ایک سردار سیح بن ذی نے حبشیوں کے خلاف آزادی شروع کی۔ عرب اس کے ساتھ ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدات کے 2 سال بعد سیح بن ذی کے ہاتھوں حبشیوں کی حکومت کا خاتمہ ہوا۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ کو سب سمجھ آ گیا ہوگا۔ ناظرین، آنے والی ایپیسوڈ میں آپ کو بتائیں گے کہ زمانہ جاہلیت کی دیگر عرب حکومتیں کون سی تھیں اور بنو ہاشم کو کیسے شہرت ملی اور اس کا وجود کیسے آیا، اور ایسے ہی آہستہ آہستہ ہم تاریخ اسلام پڑھتے پڑھتے ان
انشاءاللہ اس دور میں داخل ہوں گے جس کا سب کو انتظار ہے، جو آج تک ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جو آج تک اس نام ہی ہماری آنکھوں کا ٹھنڈک ہے، اور اس کا وجود ہی ہمارے لیے جینے کا تصور ہے، اور جس کے لیے یہ پوری دنیا و خالق کائنات نے بنائی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدات باسعادت تک ہم اس سفر کو جاری رکھیں گے۔ آپ کا ساتھ چاہیے، چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تارے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر آنے والی ایپیسوڈ کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو پہنچے اور آپ تاریخ اسلام کو بغور اور خوب اچھی طرح سمجھ سکیں۔ جزاک اللہ، اللہ نگہبان۔